ہم اپنے آپ کو ایسا بنائے ہمیں وہ 313 میں پائے جھکائے سر کھڑے ہو سب ادب سے وہ دل بھی دور دنیا کی طلب سے نظر آئے الگ ہم لوگ سب سے وہ جب بھی پردے غیب ہاتھ اٹھائے یزیدی فکر کے شعلے بجھائے کہے قرآن کا ہر ایک پارا مجھے ایسے پڑھا جیسے کہ حق تھا دعائیں دے ہمیں نہج البلاغہ ایسے علم کی شمعیں جلائے سبھی باتیں ہماری پر اثر ہو بلا کی دھوپ میں مثل شجر ہو زمانے میں ہم ایسے معتبر ہو ہمیں وہ فخر سے اپنا بتائے ہمیں وہ 313 میں پائے مولا عصر جب تشریف لائے ہمیں وہ 313 میں پائے گلستان امامت کی کلی کو سخی ابن سخی کو پکارے سب حسین ابن علی کو ضمیر آدمیت یوں جگائے ہمیں وہ 313 میں پائے مولا عصر جب تشریف لائے ہمیں وہ 313 میں پائے کرے 6 ماہ کے اصغر کا ماتم پکارے قاسم و مضطر کو پیہم رہے پیاسوں کے خاطر لاکھ پرنم ہمیں سبت نبی ایسے منائے ہمیں وہ 313 میں پائے مولا عصر جب تشریف لائے ہمیں وہ 313 میں پائے تھا جس کا نوجوان ذوق زد پر تڑپتی بہن کرتی تھی وہ مادر وہ گھر سے رخصت اکبر کا منظر کرے ہم یاد اور آنسو بہائے ہمیں وہ 313 میں پائے مولا عصر جب تشریف لائے ہمیں وہ 313 میں پائے لکھے قرطاس پر اظہار نوحہ پڑھے جب شادماں پر پاؤں گریا
قلم عباس غازی کا اٹھائیں۔